अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और नाज़रीन शो का आगाज़ कर रहे हैं मौसीकी की 3 मुख्तलिफ आवाज़ों से, 3 मुख्तलिफ साज़ों से। हजूर कहाँ रह गए थे आप? मैं बहुत फ़ोन करता रहा आपको। आप जुनैद मियां, हम माफ़ी चाहते हैं। हमें मालूम है कि आप बहुत इज्जत देने वाले आदमी हैं। हम माफ़ी चाहते हैं। असल में खान साहब के पोते ने इनका भी और हमारा भी फ़ोन पानी वाले टब में फेंक दिया। फ़ोन फेंका या इनको भी साथ फेंका? अरे भाई, टब में इतनी गुंजाइश भी नहीं थी कि खान साहब भी उसमें समा सके। असल में जुनैद मियां, ये बच्चे जो हैं आजकल के, ये मोबाइल फ़ोन के बगैर इनका काम नहीं चलता। गुड। ये सुबह उठते ही दादा से या नाना से या वालिद से फ़ोन की फरमाइश ज़रूर करते हैं। सर अब मोबाइल आ गए, इनके बच्चे अब मोबाइलों से खेलते हैं, नहीं तो कुछ अर्सा पहले बच्चे इनके दांतों से खेलते थे। दांतों से? वो परला उस्ताद एक दिन सुता ते पोतरे ने सिर ते बिल्ली बनाती। अगर देखिए, अगर यहाँ पे इसी तरह कुत्ता बिल्ला ही होनी है तो हम नहीं ठहरते। ये आप हमेशा आप हमें ही डांटते हैं। आपने कभी ये नहीं एक्शन लिया कि इनको यहाँ से निकाल दें? नहीं, प्रोग्राम नहीं अब बनेगा ना हमारा। थोड़ा गाँव भी दिया करो, गाँव गाड़ होता है। ये देखिए ये इस तरह की गुफ्तगू जो है ये हालत शुरू है, इनको जेब देती है। आप भी काम नहीं करते, ऐसा ना कहें। क्या किया है? आप उनको झुकते करते हैं, उनको छोटा समझते हैं, उनका वजूद कबूल नहीं करते आप। देखिए हम तो ठहरे उर्दू जुबान बोलने वाले, तो उर्दू में कितनी कुछ जुगत हो सकती है। हजूर वाला, आप संस्कृत और फ्रेंच में भी जुगत कर जाते हैं। ये तो आपकी जर्रा नवाजी है। वैसे तो जुनैद मियां, हम यहाँ पे बात मौसीकी पे करने आते। क्यों जी खाजी उर्दू से जुगत क्यों नहीं होती? ये देखें जरा, कसम पुरसी में जिंदगी गुजारने वाले रीच हुई कि नहीं उर्दू में? क्या ख्याल है फिर आपका? हमें इजाजत है? अगर ये इसी तरह बदतहजीबी की हदें क्रॉस करते रहेंगे तो फिर हमारा यहाँ बैठना नामुमकिन हो जाएगा। शीफ रखें ना करें, मौसीकी पे बात। देखें जरा, तनख्वाह ना देने वाले अफसर लग रहे हैं। Oh my God! बेटा, तुम्हारे जैसे नाअहल को तो नहीं देनी चाहिए तनख्वाह। पता नहीं खान साहब मौसीकी दा काम करते हैं। वो काका, मैं पंजाबी भी कर लेना। ओ पुत्र, गवैया लगते ही नहीं, पोटे वाली सेवी लगन दी। ध्यान ना, बाबा सीधा ही हो गई। मैंने कहा ना, ये जुगत करने के लिए किसी जबान के दरिया में गौतज़न हो सकते हैं। जुनैद मियां, कोई बात है करने वाली? बड़ा इस बच्चे का मुर्खनी बोटी का मुंह है, और फिर हमारे साथ बदतमीजी। अब देखे, जब वो मुर्कनी बोटी जवाब देगी तो आप मोतरेज होंगे। हम नहीं मोतरेज होंगे, आपको होना चाहिए, क्योंकि आप ये कह सकते हैं कि मुर्कनी बोटी बात नहीं करती। तो अपने उस्ताद का सर भी देखो, जैसे कपड़े धोने वाला खुरा होता है। वो सर जी, खुरे को उर्दू में क्या कहते हैं? कपड़े धोने वाली जगह होती है। भला क्यों नहीं गुस्सा कर रहे? क्यों? फीकी है। हमें गुस्सा उस वक्त चढ़ता है जब कोई बारीक चुगता है। अच्छा, बारीक करें जी। तो फिर अपने दोनों के सर देखो, जैसे दोनों का एक ही नाई है। ये बारीक है, इसलिए हम जा रहे हैं। चले ठीक है, हम बात जारी रखते हैं, फिर देखते हैं कुछ। हम बात जारी रखते हैं, जब उनका गुस्सा ठंडा होगा तो तशरीफ ले आएंगे। बाबू जी जानते नहीं, नुक्कर वाले घर च मेथी पकन दी ओदी खुशबू सूंघन जानते जी। आजो खाजी, आजो। वैसे मैं, ये भी बारीक है, ये भी बारीक थी। मैं वैसे माफी चाहता हूँ, वो तो जो हैं सो हैं। आप भी किसी से कम नहीं है। आपको चाहिए था कि कैमरे की हदूद से गुजरने से पहले ऐसे आपको रोकता, मैं ऐसे रोकता है। तो आप इस चैनल के मेजबान हैं। नहीं तो
آپ کو چاہیے کہ مہمانوں کو روکیں. آپ ہر 1.5-2 منٹ کے بعد ناراض ہو جاتے ہیں. خدا نہیں تو مگر اگر اسی طرح کی بد تہذیبی ہوتی رہی تو پھر کون یہاں پہ بیٹھے گا؟ یار بات سنیں, یہاں پہ صرف موسیقی پہ بات ہوگی پلیز. چلو جی موسیقی تے گل کر لینے جی. او پرلے استاد دا منہ ویکھو جویں دنیا وچ سارے نال وڈا تبلا ہوندا ہے. یار میں نے آپ کو سختی سے منع کیا ہے کہ صرف موسیقی پہ بات ہوگی. تے باؤ جی تبلا موسیقی جی ہوندا. بالکل نہیں, فضول بات کر رہے ہیں, صرف موسیقی بس. ਬਾਊ ਜੀ ਮਸੀਕੀ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਵੋ. ਉਹ ਵੱਡੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਐ ਸਤਾਰ ਦੇ ਕਵਰ ਵਿੱਚ ਚੌਲ ਪੁਆਉਂਦੇ ਫੜੇ ਗਏ ਜੀ. ਅਸੀਂ ਮਸੀਕੀ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੇ ਆ ਦੋਵੇਂ ਉਸਤਾਦ ਵੇਖ ਲਓ ਜਿਵੇਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਫੈਮਿਲੀ ਗੁਲੂਕਾਰ ਹੁੰਦੇ ਆ. استاد محترم دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, اس ساری صورتحال کے ذمہ دار آپ خود ہیں. جھگت پہلے آپ کرتے ہیں, آپ ان کو پرووکیٹ کرتے ہیں, جواب میں وہ آپ کو جھگت نہیں کرتے, آپ کے استاد کو کرتے ہیں. اس بات کا ہم ہرگز برا نہیں مناتے چونکہ ہم خود بھی گھر میں انہی کو کرتے ہیں. مگر مسئلہ ہے پھیکی اور میٹھی جھگت. اب اس بچے نے جو کہا ہے یہ اس کے کور میں چاول ڈلواتے ہیں. ڈلواتے پکڑے گئے ہیں. وہی چاول ڈلواتے دیکھے گئے ہیں تو ٹھیک ہے, پکڑے کس لیے گئے بھائی؟ چوری کس لیے پکڑے گئے؟ کیا اس کے کور میں بم رکھ لیا تھا استاد محترم نے؟ چاول دینے والے نے تو دے دیے انہوں نے. اس کے بعد اور اس بچے کو شرم نہیں آتی. خود دیکھیں اس کو, جتنا اس کا منہ ہے یہ اینک کے کور میں بھی بند ہو سکتا ہے, اور اسے چاہیے کہ منہ کہیں کور میں بند کر لے. اوہو چھوڑو بیٹا ان کوڑوں کو, ان کو کیا پتا ہم نے وہ کور ستار کے لیے نہیں چاولوں کے لیے ہی رکھا ہوا ہے. اور جنید میاں یہ بھی انہی کی ذہانت ہے. آپ دیکھیے کہ اس کور میں کم از کم 25 پلیٹیں چاول آتی ہیں, اور انہوں نے باقاعدہ اندازن وہ کور خریدا تھا کیونکہ اللہ کے فضل سے ہماری دونوں کی فیملیوں کے 25 ممبران بنتے ہیں. ایسے ذہین اور فتین آدمی آپ کو صرف موسیقی کی فیلڈ میں ہی ملیں گے. ਉਹ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹੜੇ ਜ਼ਹੀਨ ਤੇ ਫਤੀਨ ਬਾਊ ਜਨੇਦ ਜੀ ਇਹ ਵੱਡੇ ਉਸਤਾਦ ਹੁਣੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਵੀ ਰਹੇ ਜੇ. واقعی ہاں ہو گیا تھا ایک دفعہ ایک واقعہ. ویسے کسی کا کیس ان پہ پڑ گیا ہوگا. نہیں اللہ کے فضل سے اپنے کیس میں پکڑے گئے. اللہ کے فضل سے ساری زندگی استاد محترم نے نہ کسی کی طرز استعمال کی ہے اور نہ کسی کا کیس استعمال کیا. اور کیس بھی کوئی معمولی نہیں تھا, لیڈروں والے کیس میں اندر رہ کے آئے ہیں, منشیات کے کیس میں اندر ہوئے. واقعی منشیات میں. جنید میاں مسقط ایک شو پہ جا رہے تھے تو انہوں نے استاد محترم نے اپنے بیگ میں 2 ڈنڈے سگریٹوں کے رکھے ہوئے تھے, تو وہ ممانعت تھی ان کی, تو بس سگریٹ بھی ظاہر ہے منشیات میں ہی آتے ہیں, اس وجہ سے ظلم کیا ان لوگوں نے. اسی ظلم و ستم سے اور ایسے بد اخلاق لوگوں کی وجہ سے استاد محترم نے اب موسیقی چھوڑ دی. موسیقی چھوڑ دی؟ جی ہاں, کریں گے کیا؟ اپنا کاروبار کر رہے ہیں. استاد محترم ایک غیرت مند آدمی ہیں, کہتے ہیں جتنا اپنے ہاتھ سے ہو جائے اتنا ہی کافی ہے. ظاہر ہے اچھی بات ہے. جی ہاں, اب ایک کیٹرنگ کمپنی میں دیگوں کے نیچے مٹی کا لیپ کر رہے ہیں. اور جنید میاں یہ حقوق لوگ ہیں, ہنس رہے ہیں, یہ بڑی امپورٹنٹ پوسٹ ہے. اگر دیکھ کے نیچے لیپ نہ ہوا ہو تو اس کے سالن کا ذائقہ ایسے ہی ہو جاتا ہے جیسے کسی پاپ سنگر کے ہاتھوں غزل کا ذائقہ ہوتا ہے. اوئے ہوئے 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 ہوئے. دیکھیں اچھی بات کر گیا ہوں میں. ਇਹ ਜੌਬ ਤੇ ਵੱਡੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਗਈ? ਕਿਉਂ? ਉਹ ਬਾਊ ਜੀ ਕਿਤੇ ਉਹ ਲੇਪ ਵਾਲੀ ਮਿੱਟੀ ਖਾਂਦੇ ਫੜੇ ਗਏ. ਉਹਨਾਂ 10 ਦੇਗਾਂ ਦੀ ਗਾਚੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, 8 ਨੂੰ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤੇ 2 ਦੀ ਖਾ ਗਏ ਨੇ. دیکھیے اگر ان لوگوں نے استاد محترم کے ذاتی بزنس میں بھی مداخلت کرنی ہے تو بس ہم جا رہے ہیں. آپ نے پلیز یہیں رک جائیں. آپ بھی لگوا دیجئے جی ایس ٹی لگوا دیجئے, لیپ پہ بھی جی ایس ٹی لگوا دیجئے. آپ بھی ہمیں معلوم ہے آپ بھی اختلاف رکھتے ہیں استاد. نہیں خدا میں بہت یوں واقعہ نہیں تھا کہ مٹی کھا لی. بابا جی میں روز جاندے تسی بزنس بڑھاؤ نے گڈیاں دا شو روم پایا ہے. بیٹا اب گاڑیوں کے شو روم والے بھی دیگوں کو لیپ کرنے پہ ہی آ گئے ہوئے ہیں.
जुनैद मियां हुआ कुछ यूं कि उस्ताद मोहतरम ने कहा देखिए देख के अंदर जो पकता है वो भी चखना तो पड़ता है। अब देख के नीचे जो लग रहा है वो कौन चखेगा? वो कौन चखेगा? मुझे खुद चखना चाहिए। तो वो चखने के चक्कर में 2 देगों की मट्टी खा गए थे। तो 2 देगों की मट्टी चखने में खा गया। हद हो गई है, 2 देगों का लेप तो उस्ताद मोहतरम की 1 उंगली पे आ जाता है। उंगली तो देखें उस्ताद मोहतरम की, विराट कोहली के बैट जितनी है। ਸਿਰ ਤੇ ਵੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਤੇ ਉਹ ਲੇਪ ਵਾਲੀ ਉਂਗਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਫੇਰੀ। ਉਹ ਬਾਊ ਜੀ ਇਹ ਤੇ ਹੁਣ ਪਿੰਡ ਮੈਦਾਨ ਛੱਡ ਗਏ ਨੇ, ਦੌੜ ਗਏ ਭੱਜ ਗਏ ਆ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗਾਉਣ ਸੁਣ ਲਓ। सुनाए ना। ਉੱਠ ਵੀ ਜਵਾਨਾ, ਉੱਠ ਪਿਆ, ਗੋਡਾ ਤਾਂ ਠੀਕ ਆ। ਡਿੱਗਾ ਸਵੇਰੇ ਡਿੱਗਾ। ਲਓ ਜਨਾਬ, ਕੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਹੈ ਤੂੜੀ ਖਾਨ। ਆਹਾ, ਜਦੋਂ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਸੋਹਣੀ ਖਲੋਤੀ ਏ ਤੇ ਇੰਜ ਵੇਖਣ ਦੀ ਵੀ ਮਹੀਂਵਾਲ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਆਏਗਾ ਤੇ ਮਹੀਂਵਾਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਤੇ ਮਹੀਂਵਾਲ ਨੇ ਕਾਲੀ ਐਨਕ ਲਾਈ। काला चश्मा लगाया ये महिवाल एजी ऑफिस में काम करता था। ਲਓ ਜੀ, ਸੋਹਣੀ ਨੇ ਕੀ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਦਰਿਆਓਂ ਪਾਰੋਂ ਮਹੀਂਵਾਲ ਕਾਲਾ ਚਸ਼ਮਾ ਲਾ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ। काला चश्मा लगा के ये महिवाल क्या ट्रैफिक सार्जेंट है। अब बाबा बेचना बोल कर तो अपने वाली रोस के उधर चले जाना वे। मगर जिस दौर का महिवाल है उस दौर में काला चश्मा होता था क्या? अपनी बारी फिर बाह में आज मारना जिਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਕਰੰਟ ਪਿਆ ਸਾਨੂੰ ਗਾਣਾ ਗਾਣ ਦੇ ਬਾਬੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਗਾਣ ਗਾਓ। सुनाए आप सुनाए। ਲਓ ਜਨਾਬ, ਸੋਹਣੀ ਫਿਰ ਮਹੀਂਵਾਲ ਨੂੰ ਆਖਦੀ ਏ, ਕੀ ਆਖਦੀ ਏ? ਓ ਕਾਲਾ ਚਸ਼ਮਾ ਨਾ ਲਾ ਤੂੰ ਯਾਰ, ਓਏ ਅੱਗੇ ਕਿਹੜਾ ਤੂੰ ਘੱਟ ਸੋਹਣਾ ਏ। ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਤੇ ਨਾ ਤੀਰ ਚਲਾ, ਅੱਗੇ ਕਿਹੜਾ ਘੱਟ ਸੋਹਣਾ ਏ। ਓ ਕਾਲਾ ਚਸ਼ਮਾ ਨਾ ਲਾ ਤੂੰ ਯਾਰ, ਅੱਗੇ ਕਿਹੜਾ ਘੱਟ ਸੋਹਣਾ ਏ। ਕਾਲਾ ਚਸ਼ਮਾ ਨਾ ਲਾ ਤੂੰ। नाज़रीन, मुझे ये लेनी एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिए। एक बात यकीन से कही जा सकती है, वो ये है कि इसके खिलाफ आने वाले दिनों में जो सबसे बड़ा कोरोना का दुश्मन है वो है हमारी इम्यूनिटी, हमारा जो मदाफ़ियती निज़ाम है उसको मजबूत बनाएं, अच्छी खुराक खाएं। अच्छा भाईजान, जैसे जैसे ये कोरोना पेंडेमिक का ये सारा जो मामला है आगे बढ़ता चला जा रहा है, उसी तरह उसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी आती जा रही हैं। जी। जो प्रायोरिटीज़ कोरोना के खिलाफ लड़ते हुए एक जगह पर एप्लीकेबल हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो दूसरी जगह पर भी उतनी ही अहमियत की आमल हो। सही। अगर किसी चीज़ से एहतियात यहाँ पर ज़रूरी है या नंबर 1 है जी एहतियात की, अगर आप फहरिस्त बनाएं एहतियातों की तो उसमें नंबर 1 है, तो ज़रूरी नहीं है कि दूसरे किसी सूबे या दूसरे शहर में भी वो नंबर 1 नहीं हो। वहाँ पर कोई और एहतियात जो है वो नंबर 1 हो सकती है। और यही सूरत हाल जो है वो इस वक्त उसके जो नंबर ऑफ इफेक्टिव्स हैं जो मुतासर हुए हैं या खुदा न खास्ता जो मौत का शिकार हुए हैं, उनकी तादाद भी इसी तरह ही मुख्तलिफ जगहों पे वेरी कर रही है, उसकी वजूहात भी मुख्तलिफ है। मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा हमें देख भाल के बात आगे करनी चाहिए। खा आप टीवी पे बैठ के कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे कर रहे हैं, किसी मजलिस या महफिल में बैठ के कर रहे हैं, बिल मुशाफा मुलाकात में कर रहे हैं, बहुत सोच समझ कर बात करनी चाहिए। पहले नंबर पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि हर बंदा अपने आप को डॉक्टर ना समझे, हर बंदा डॉक्टर है भी नहीं है, और डॉक्टर नहीं है और फिर समझना ये तो बहुत बड़ा जुल्म है। जी। इसमें एक बात का ख्याल रखना चाहिए भाईजान, वो ये है कि अब स्टेज ऐसी आ गई है ख़ास तौर पे बड़े शहरों में, जहाँ पर आपको हर गली क्या कमो बेश अगर ये कहा जाए तो शायद ये मुबालगा अमेज़ी ना हो कि हर घर में कोई ना कोई कोरोना का मरीज पाया जा रहा है बड़े शहरों में। मैं एहतियात के साथ दोबारा ये बात कर रहा हूँ कि चंद बड़े शहरों में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे छोटे शहर
بائی اینڈ لارج محفوظ ہیں. شکر ہمارے دیہات جہاں پہ ایک اندازے کے مطابق ہماری 60 سے 70% آبادی ہے, وہاں پر صرف 2% کرونا ہے, تو اللہ کا بڑا کرم ہے. لیکن اس کے باوجود وہ جو ہم ذکر کرتے ہیں تو لائن سے تھوڑا سا اگر کہہ دیں جی سطح ہی کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے جو مرضی کرو, جو کچھ ہم نے قیامت آ گئی اور جناب پورا ملک جو ہے وہ اپ سائڈ ڈاؤن ہو جائے, یہ رویہ بھی غلط ہے. سوچنا چاہیے, سمجھنا چاہیے, قوموں کو قوموں کی طرح بیہیو کرنا چاہیے. اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کرونا کے کسی پیشنٹ سے بات کرتے ہیں یا کسی ایسے بندے سے بات کرتے ہیں جس کے گھر میں کرونا پیشنٹ ہے تو بہت زیادہ محتاط ہو کے کریں, کیونکہ جس کو کرونا ہے نا وہ بیچارہ بہت ہی عجیب و غریب دنوں میں گزر رہا ہے. ڈپریشن ہوا ہوا ڈپریشن. یار میں تو عرض کرنا چاہتا ہوں بڑی ہی ادب کے ساتھ کہ وہ جو مرزا غالب کا شعر ہے نا, کرونا سچویشن میں وہ بڑا لاگو ہوتا ہے. وہ مرزا غالب نے کہا تھا نا, جو ڈر گیا وہ مر گیا. ڈرنے کی ضرورت دیکھو یہ کیسی دادیں دے رہا ہے, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. مرزا غالب نے یہ بھی کہا تھا, سرانے میر کے آہستہ بولو ابھی ٹکروتے رو. یار یہ میر نے کہا تھا, یہ کہاں سے سرانے میر کے سرانے غالب کیا کر رہا تھا ادھر, اس نے امب لگائے ہوئے تھے. شعر کا کسی میں اپنے شعر میں تمہارا ذکر کر دوں, پیسے لگتے. یہ جو شاعر ہوتے ہیں نا ہم لوگ, ہم ایک دوسرے سے جیلس ہوتے ہیں. سر بات کرونا کی ہو رہی ہے, آپ آپس میں لڑنے لگ گئے. سیریسلی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں, گھبرانے کی ضرورت بھی نہیں ہے, مگر اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ گھبراہٹ اور ڈر پر رکھ کے تو یار سے نکل پڑتے, یہ بھی ضرورت ہے. ایس او پیز, یار ایس او پیز کا کیا مطلب ہے؟ یہ تم بتاؤ نا, میں نے تو آج تم سے پوچھنا تھا. یار میں نے سٹینڈرڈ آگے بتایا تھا میں نے 3 سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر. جی یہ ہے, میں نے اسے بتایا. یہ جو کیا بتایا تھا ایس او پیز, کیا مطلب کیا تھا اس کا؟ اس کا مطلب تھا کہ یہ جو ابھی بتایا ہے سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر. اب بتاؤ میں میٹر کر سکتا ہوں کہ نہیں؟ میری جان تم CSS کر سکتے ہو. I am very thankful to you. کیونکہ تم تو اور ہی مطلب بتا رہے تھے, شیشلک آئل پراٹھا. مطلب یہ ہے کہنے کا کہ آپ احتیاط ضرور کریں, وہ الرٹ ضرور ہوں, خبردار ضرور رہیں, مگر ڈرے نہ, گھبرائیں نہ. یہ واقعی پاجنا ٹھیک کہہ رہا ہے کہ میڈیا کے اوپر اور خاص طور پہ یہ جو سوشل میڈیا ہے وہاں پہ ہر کوئی قیم لقمان بنا. اچھا وہ نا ہم یہ نہیں دیکھتے کہ میری بات کا اثر تم پر کچھ اور ہوگا, کسی کرونا پیشنٹ پر بالکل اور ہوگا کے لیے, کیونکہ جو کرونا کا مریض ہے وہ بیچارہ امیونٹی کے سر پہ تو لڑ رہا ہے, وہ قوت مدافعت کے سر پہ تو لڑ رہا ہے. تو جو ہی اس کا موریل جو ہے وہ ختم ہوتا ہے تو وہ اپنے آپ کو قبر کے کنارے پہ پاتا ہے, وہ کہتا ہے سانس ختم ہو رہا ہے, تمہارا سانس اوپر نیچے ہو رہا ہے. او بابا پوچھ تو لو سانس اوپر نیچے کب کیسے کیوں ہو رہا ہے, شاید اس کو بدہضمی کی وجہ سے اوپر نیچے ہو رہا ہے. اللہ کا واسطہ چاہتا ہوں پاجنید, کچھ ہمارا جو ہو رہا ہے نا, جو سچویشن بنی ہوئی ہے, یہ لوگوں کے گھبرانے کی وجہ اور بھی ہے. آپ دیکھو نا کہ ایک لیبارٹری سے, جو 1-2 بڑی لیبارٹریز ہیں پاکستان کی, ایک لیبارٹری سے آپ ٹیسٹ کراتے ہیں پوزیٹیو آتا ہے, دوسری پہ اسی وقت جا کے کرائیں وہ نیگیٹیو آتا ہے. ایک سے پوزیٹیو کرا کے جس سے گئے ہیں آپ یا نیگیٹیو آیا ہے تو آپ کچھ دیر بعد ہی جاتے ہیں تو وہ پھر دوسرے دن پوزیٹیو ہو جاتا ہے. میرا مطلب ہے کہ اس پہ بھی گورنمنٹ کو سخت ایکشن. اچھا اس پہ ویسے میں ایک بات کی وضاحت کر دوں کہ دنیا بھر میں یہ جو طریقہ کار اپنایا جاتا ہے جس میں عام طور پہ گلے یا ناک سے لعاب لے کے تو پھر ٹیسٹ کیا جاتا ہے, اس میں فالز نیگیٹو کی جو شرح ہے وہ خاصی زیادہ ہے. اراؤنڈ 60% اس کی ریلائبلٹی ہے پوری دنیا میں, 40% غلطی کا احتمال موجود ہے, امکان موجود ہے. اسی لیے تو بار بار کہتے ہیں کہ نیگیٹو پوزیٹیو سے ہٹ کے بھی احتیاط گھروں میں اور باہر جاری رکھیں. یہ میں جی نیگیٹو ہو گیا اب میں جو مرضی کروں اور جو جیسے مرضی کروں, یہ طریقہ کار بھی غلط ہے. اس لیے بہت زیادہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ
قدم پھونک پھونک کے رکھنا چاہیے آپ کو گھروں میں, اور اس کو اب ہمیں آنے والے دنوں میں اپنے لائف سٹائل کا حصہ بنا لینا چاہیے. پچھلے پروگرام میں نے ذکر کیا تھا, سوری یہاں پہ ایک بات کہنے دو, اللہ تمہاری خوبصورتی میں اضافہ کرے اور تمہارا پوما بھی بنتا ہے یہاں پہ. یہ دیکھو نا, یہ تم نے واضح کیا ہے نا, تو کم از کم میں مطمئن ہوں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کو جو ہے حکومت, اس کو چاہیے کہ لوگوں کو یہ واضح کرے کہ یہ جو صورتحال ہے, یہ 60% جو ہے ٹھیک ہوتا ہے, جو اپنا ٹیسٹ ہے کرونا کا, 40% غلطی کا امکان ہے نیگیٹو میں, فالز نیگیٹو, فالز نیگیٹو ہوتا, ٹھیک ہے نا. اس لیے آپ جو بھی ہو آپ کے ٹیسٹ کا ریزلٹ, آپ احتیاط جاری رکھیں. اس سے انسان کا دماغ کلیئر ہوتا ہے. ہمارے پاکستان میں قوم کا کسی بھی مسئلے میں دماغ نہیں کلیئر کر سکے. یہ بڑی ٹینشن پائی جاتی ہے. مجھے اپنے ایک بھائی ہیں میرے شیخ نیئر صاحب, مینوں فون کر کے کہندے نے جی اٹھو اتھو ٹی وی تو نہیں تو میں ڈنڈا لے کے آ رہے ہیں. میں گھبرا گیا, میں کہا بھاجی خیر ہے؟ کہتے یار ایک بندے کا ٹیسٹ کرایا پازیٹیو آیا, پھر کرایا اسی دن نیگیٹو آ گیا, پھر کرایا چیک کرنے کے لیے پھر پازیٹیو. شیخ صاحب کہتے ہیں, اچھا شیخ صاحب کا تو پرابلم یہ ہے نا کہ وہ اس لیبارٹری سے بار بار ٹیسٹ کرواتے ہیں جو فری کرتی ہے, جو فری کرتی ہے نا, وہ کہتے ہیں میں نے کرانا نام لوں جو سب سے مہنگے ٹیسٹ کرا رہی ہیں نا, پارنیئر نے ادھر سے کرایا ٹیسٹ. نہیں میں کہہ رہا ہوں وہ ہمارے شیخ نہیں ہے جنہیں دوڑ جانے لے پہ. ویسے ہی کہہ رہا ہوں کہ شیخ صاحب میرے محلے میں بھی ہیں, تمہارے محلے میں نہیں رہتے. میرے محلے میں شیخ صاحب رہتے ہیں, وہ بار بار اس لیبارٹری سے کرا رہے ہیں جا کے, پازیٹیو آ رہا ہے. میں کیا آپ اس سے کسی اور سے بھی کروا لیں, کہتے ہیں یار فری کر دا. نائرین یہ لافٹر لے رہا ہے, کوئی لیبارٹری بھی فری نہیں کرتی. اچھا سر, زیادہ بیمار وہ لوگ کریں جو ششونگڑیاں چھوڑتے ہیں. ایک بات یقین سے کہی جا سکتی ہے, وہ یہ ہے کہ اس کے خلاف آنے والے دنوں میں جو سب سے بڑا کرونا کا دشمن ہے وہ ہے ہماری امیونٹی, ہمارا جو مدافعتی نظام ہے اس کو مضبوط بنائیں, اچھی خوراک کھائیں. یہ بار بار یہ کہنا کہ نہیں جناب پیسے, اتنے پیسے ہر بندے کے پاس ہوتے ہیں, ادھر ادھر سے علم غلم چیزیں ہم ضرور کھا لیتے ہیں, وہ ذرا کم کر دیں. اس کی بجائے وائٹامنز استعمال کریں, سبزیوں کا زیادہ استعمال کریں, وائٹامن سی, وائٹامن ڈی, زنک اور جنرل وائٹامن یہ ضرور روزانہ کھائیں. پورے گھر والوں کو رات کے کھانے کے ساتھ بالکل ایک کھانے کا حصہ سمجھ کے کھلائیں, کیونکہ سب سے زیادہ جو فرنٹ لائن کے طور پہ لڑے گا وہ آپ کا یہ جو مدافعتی نظام ہے, یہی لڑے گا. میں تو سیدھا کہتا ہوں کہ اسی پہ عمل کرنا چاہیے. چھڈو ہے ٹیسٹ ٹوسٹ میں 8,000 دے کے پاوے ہوئے امان سے, سیریس, اور آپ اپنے امیونٹی سسٹم کو مضبوط کریں, اپنا خیال رکھیں. بخار بخور چڑھتا ہے اگر آپ کو تو آپ ایک ادھی گولی جلے کھڑے ہوتے ہیں, ڈاکٹر جو مشہور ہوئی ہیں وہ کھائیں پیئیں, ختم کر رہے آئسولیشن میں. 5 وقت کی نماز پڑھیں, صفائی کا خیال رکھیں, یہ تو اور ورزش کریں. ورزش کریں. نہیں میں اسے جوڑ کے کہہ رہا ہوں نا, اور ورزش ضرور کریں, کیونکہ ورزش میں خاص طور پہ یوگا وغیرہ کی جو ورزش ہیں اس میں آپ عام طور پہ دیکھتے ہیں کہ سانس کی بہت زیادہ ہے, اور اس میں تو زیادہ ہے, معاملہ ہی سانس کا ہے. اور سانس کے بارے میں یہ جو غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں جو ہمارے کرونا پیشنٹس ہیں, جو بڑی تعداد میں ہیں, کہ میرا سانس ہو گیا اور مجھے کچھ ہو گیا. یہ ضروری نہیں ہے خدا نخواستہ کہ اگر آپ کا سانس ویسے کم زیادہ ہو رہا ہے, آپ کے پاس ایک چھوٹا سا 3-4 ہزار روپے کا آکسی میٹر ملتا ہے, وہ تو اب ہر گھر میں ہونا چاہیے. میں تو بلکہ یہاں تک کہتا ہوں کہ اب تھوڑی سی بچت کر کے یہ اپنے دیگر للے تللے کم کر کے اگر کوئی افورڈ کر سکتے ہیں تو گھر میں ایک چھوٹے جو ہے نا جی وہ آکسیجن سلنڈرز بھی ہونے چاہیے. ان کیس آف ایمرجنسی آپ کے پاس چھوٹے آکسیجن سلنڈرز ہونے چاہیے. اس کے لیے ضروری ہے کہ حکومت ان آکسیجن سلنڈر سے ڈیوٹی معاف کرے, بلکہ سبسیڈائز کرے. 500 روپیہ سلنڈر مہنگا ہو گیا, آکسیجن والے مریض ہیں وہ تڑپ رہے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ایک تو سبسڈی دی جائے اور اس پہ ڈیوٹی ختم کی جائے, اور اللہ نہ کرے اللہ سے زندگی سے
तंदुरुस्ती दे, पर से चौथ इसकी सांस फूल गई बहुत ज्यादा, तो एकदम परजाई को कहता हूँ मुझे लगता है अल्लाह ना करे मुझे कोरोना हो गया, सांस फूली हुई है। और परजाई ने कहा कोरोना नहीं है, उन्हें मैं डोई लेके पीछे नसी हूं इसलिए आपकी सांस फूल गई। और बेटा तुम्हारी भाभी अगर तुम्हारे पीछे एक दफा सॉलिड डोई लेके भागी हो ना, तो कोरोना क्या बंदा बचता ही नहीं। अल्लाह माफ करे, अल्लाह पाक, या अल्लाह सबकी ईतें रखना। नाज़रीन यहाँ में लेने एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। सब दोस्तों को कहता हूं कि वो अपने शो के आखिर पे जो नारा लगाते थे, अच्छा जी 13 जून को मेरा ख्याल है हमने शो नहीं किया था अपने चैनल के पॉलिसी के ऑर्डर के मुताबिक एहतियातन जी। तो 17 जून को मेरा ख्याल है बुध था, उस दिन वैसे ही शो नहीं था जी। तो ये तारीखें मैं इसलिए दोहरा रहा हूँ कि हमारी बहुत बड़ी बड़ी हस्तियाँ इस पिछले वीक में दुनिया से चली गई हैं, उनका जिक्र करना बड़ा ज़रूरी है। सबिया खानम साहिबा हमारी एक बड़ी ही वज़ादार और बड़ी मुदब्बर और बड़ी किरदार वाली फिल्म स्टार जो हैं, वो अमेरिका में आजकल रह रही थी। वो 85 साल की उम्र में उनका इंतकाल हो गया है। मेरा ख्याल है कि 1956 में उन्होंने आगाज़ किया काम का और 97 तक 97 तक उन्होंने खिदमत की मुल्क की। उनको सबिया भाभी के नाम से पूरी इंडस्ट्री जानती है, क्योंकि संतोष साहब जो उनके हस्बैंड थे उनको भाई का करते थे, संतोष भाई। उसी के साथ साथ फिर पाकिस्तान टेलीविजन का चेहरा और आवाज तारक अजीज साहब का इंतकाल हो गया। बहुत बड़ा आदमी था, मैं तो उन्हें इन दिनों में रुस्तम सकाफत कह रहा हूँ। क्या बात है। सकाफत के सबसे बड़े आदमी, बहुत अच्छी बात है। पाकिस्तानी सकाफत के, और जिस कदर उनको उनमें पाकिस्तानियत थी और जिस कदर उनमें पाकिस्तान की मोहब्बत थी, वो मेरा ख्याल है सकाफत से जुड़े हुए क्या किसी भी शोबे से जुड़े हुए किसी बंदे के अंदर मैंने नहीं देखा। नहीं देखा, बहुत बड़ा जिस आदमी। कदर जाहिर होता है उन्होंने अपनी जो थोड़ी बहुत जायदाद थी वो पाकिस्तान के नाम लगाई। और मैं ये सब दोस्तों को कहता हूँ कि वो अपने शो के आखिर पे जो नारा लगाते थे, के पाँव के नाखून से लेकर सर के बाल तक मिल के अंदर से पाकिस्तानियत बाहर उबल के आ रही है। पाकिस्तान जिस तरह कहते थे वो वाकई दिल की गहराइयों से। जी जी जी। और इतना प्यार करने वाले आदमी, हर छोटे जूनियर के साथ प्यार करने वाले। मुझे एक दिन कहते हैं कि ये हस्बेहाल को कितनी देर हुई है? मैं कह जी 12 साल हो गए हैं, 13वां साल है। तो कहते हो मेरा तो वो 42 साल मैंने किया है नीलामगर। तो कितने शो करते हो? मैंने कहा जी हम हफ्ते में 4 करते हैं। कहते हैं मैं तो एक ही करता था। इसका मतलब है तुम्हारे शोों की तादाद मुझसे बढ़ गई है। और मैंने कहा हुजूर और 40 साल भी लगे रहे तो आपके एक शो जैसे नहीं कर क्या बात है। ठीक है, तादाद हमारे शोज की ज्यादा हो गई हुई है नीलामगर से। 4 शो चुके हम करते हैं हफ्ते में, मगर जो शान आपके शो की थी हम ये बिल्कुल बरमला इकरार करते हैं कि आप जैसा है ही नहीं किसी का। नो डाउट। आपकी सब कापियां हैं, आपके सब बच्चे हैं। और बड़ा प्यार करने लगे, कहने लगे नहीं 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 आपका भी यार ये बड़ा क्रेडिट है। मैं तो हैरान हो गया सुन के, यानी जूनियर्स के साथ भी मोहब्बत करने इतनी वाले। मोहब्बत। हमारे जब शो में तशरीफ लाए थे, मुझे बताना अच्छा नहीं लग रहा लेकिन तुमने जिक्र कर दिए, तो यहाँ वापस जाते हुए ये जो हमारा ट्रैक है, कैमरा ट्रैक, ये मैं उनका हाथ पकड़ के, तो मैं उनके गिरने जाए तो ऐसे गुजार रहा था, तो मुझे कहते हैं काका तू समझदा तू बहुत चंगे शेर पढ़ना है। बिल्कुल इसी तरह। तो मैं आगे से शिपे से शर्मा के मैं चुप कर गया। तो तू बिल्कुल गलत समझदा है, तू बहुत चंगे शेर पढ़दा। ये एक मुझ जैसे बिल्कुल तालिब इल्म के लिए जिसको ठीक से ढंग से उर्दू भी नहीं बोलनी आती, उसको इतना बड़ा नाम, इतनी बड़ा जुमला कह दे, उसके लिए तो जिंदगी भर की कमाई है वो। शेर का पढ़ना, फिक्रे की अदायगी, जिन पर खत्म था शेर पढ़ना। वाह वाह वाह। अच्छा जी, गुज़िश्ता रोज़ जो हमारे अखबार नवीस भाई हैं, इस पूरी बरादरी के लिए इस हवाले से बड़ा भारी गुजरा है कि हमारे उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर मुगीसुद्दीन शेख साहब इंतकाल फरमा गए। वो भी एक बहुत बहुत बड़ा नाम था,
मुल्क भर में क्या पूरी दुनिया में उनके शागिर्द फैले हुए हैं। मुझे भी ये सआदत हासिल है कि मैं भी उनके ख़ास, मुझे वो बड़ा बहुत ही ज़्यादा प्यार किया करते थे। सहाबत में बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ा नाम है। बेशुमार शोबा उनके शागिर्द इब्लागियात हैं। के सरबराह भी रहे और शोबा जी, जी। इब्लागियात में एक अरसे तक पढ़ाते रहे, फिर वो यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब से मुंसलिक रहे एक अरसे तक। और उनका कमाल ये है कि आज पाकिस्तान में इब्लागियात या मैथ्स कॉम में जितनी मॉडर्न रिसर्च है, इसका बानी मुगीस साहब को समझा जाता है। और अखबारी दुनिया को इसी हफ्ते एक और बड़े सदमे का सामना ये करना पड़ा कि अखबार फरोश यूनियन के दरीना सदर चौधरी नज़ीर अहमद साहब, इंतहाई बागो बहार शख्सियत के मालिक, बहुत ही खूबसूरत शख्सियत के मालिक, वो भी हमें छोड़ के चले गए। ये बहुत बहुत बड़ी हस्तियां थी ये। सबिया खानम साहिबा, ओए होए होए होए, कैसी ग्रेसफुल आर्टिस्ट। और खवातीन में मेरा ख्याल है कि इस तरह का वकार, इस तरह का रख रखाव, इस तरह का काम के अंदर भी वकार किसी और को नसीब नहीं हुआ। और तारक अजीज साहब, जैसे मैं कह चुका हूँ कि पाकिस्तान टेलीविजन की आवाज और शक्ल थे। ओए होए होए हो। असलम अदर साहब, वो कोई बता रहा था उनका दोस्त कि असलम अदर साहब उस वक्त जिन्होंने शुरू करवाया टेलीविजन एज डायरेक्टर, उन्होंने देखा और सिलेक्ट किया कि यार ये जो लड़का है इसकी आवाज और फोटो आनी चाहिए, शुरू इससे होना चाहिए, इसकी आवाज सबसे ज्यादा ग्रेसफुल है। वो 4-5 नाम उनके सामने आए, तो तारक अजीज साहब को उन्होंने सिलेक्ट किया कि ये है वो शख्स जो पाकिस्तान टेलीविजन की शक्ल बन सकता है। तो ये हफ्ता हम पे बहुत भारी गुजरा है। अल्लाह ताला इस तरह की हस्तियों को हमारी कौम के अंदर पैदा करता रहे और हमारी कौम का, हमारे मुल्क का इज्जत और वकार जो है वो दुबाला करता है। आमीन। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिए। मलका कोसार कहते हैं जिसे। मलका कोसार, कोहे मरी। और इसमें इसकी खूबसूरती में ये बड़ा इसका अमल दखल है इन चीजों का कि वहां पे इमारतें कम हो। अच्छा जी, एक इंतहाई अहम मसले की तरफ मैं ये ध्यान डलवाना चाह रहा हूँ आपका भी और हुक्मरान बाला का भी जी। ये जो हमारा ये जो सैरगाह है, तफरीही पॉइंट है जो मरी, सबसे अहम, इसके अंदर अब मुझे पता चला है कि वहां पे अब लेंटर डलने शुरू हो गए हैं। ये इमारतें भी तड़ातड़ बन रही हैं और उसके ऊपर लेंटर पड़ रहे हैं। अच्छा। जो कि अंग्रेज के दौर से ममानियत थी इसकी। कि इसके ऊपर गोरे ने ये रिसर्च अपनी बताई थी कि इस पहाड़ के ऊपर ये जो कोहे मरी है, इस पहाड़ के ऊपर वजन ना बढ़ाए। अच्छा अच्छा। इसके ऊपर वजन ना बढ़े, इसलिए वो लकड़ी की या लकड़ी की फ्लोरिंग की, जैसे इंग्लिस्तान में होती है। हाँ, वेटलेस छतें डलवा डालें, मकान का वजन ना इस पे पड़े। और वही आता रहा। और यही वजह है कि जो मरी के पुराने कदीम रिवायती किस्म के होटल्स हैं, नाम ना लूं तो बेहतर है, जो 100 साल पुराने हैं, उन पे वही है लकड़ी की छतें बने हुए। हाँ जी। और वो बिल्कुल कानून में ये शामिल था कि कोई नहीं वहां पे लेंटर डाल सकता। मगर अब सुनाया तड़ातड़ लेंटर भी पड़ रहे हैं और तड़ातड़ वहां पे इमारतें भी बन रही हैं, जबकि इमारतों पे भी ममानियत हो गई हुई थी और लेंटर भी नहीं थे डल रहे। उसमें ये जरूर बताना चाहिए, जो मुझे इल्म हुआ कि इसमें राजा इशफाक सरवर मरहूम, जो ये पिछली हुकूमत में मिनिस्टर भी थे और उधर से ही वो MP होते उनकी बड़ी खिदमत अमरी की। हाँ, कोई शक की बात नहीं। उन्होंने बड़ी सख्ती से इस पे अमल दरामद करवाया, बड़ी देर तक अपने दौरे हुकूमत में। बल्कि अपने दौरे हुकूमत के अलावा भी वो इस पे स्टैंड लेते थे कि यहाँ ये ना करें। बल्कि उनका सुना है को अपना भी जो उधर बिल्डिंग है, उन्होंने उस पे लेंटर शेंटर नहीं थे डलवाए, बल्कि उनको कोई कहता था तो वो कहते थे कि नहीं, ये कानून इधर जारी रहना चाहिए, इस पहाड़ के ऊपर वजन नहीं पड़ना चाहिए, ये हमारा है, सही, हमने ही इसको संभालना है। और उन्होंने इस पे सख्ती से अमल किया भी और करवाया भी, जो आज तक लोग याद करते हैं उनके आगे, जो इसीलिए आज तक उनसे लोग मोहब्बत भी बहुत वहां के मुकामी करते हैं। वो उधर के लोग कहते हैं जी कि इनके खानदान से प्यार करने की वजह ही लोगों की ये है कि इन्होंने मरी के साथ बड़ा प्यार है। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, बड़े नफीस आदमी थे। अब उनकी जगह उनका बेटा
راجہ اسامہ اشفاق سرور جو ہے وہ سیاست میں آیا اور لوگ بڑا اس کو پیار کر رہے ہیں کیونکہ وہ بھی باپ اپنے کی طرح بڑا نفیس ہے اور بڑا ملنسار ہے. بالکل. اب وہ بتاتا یہ ہے جی کہ یہاں پہ اب کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ یہاں پہ لینٹر ڈالنے شروع ہو گئے ہیں, بلڈنگیں بنانی شروع ہو گئے ہیں, جو بڑی دیر تک ہم لوگوں نے, میرے والد صاحب نے ڈاک کے رکھا ان کو کہ یار نہ اس پہ وزن ڈالیں. اب وہ وزن ڈالنا شروع ہو گئے ہیں. سیریسلی یہ حکمرانوں کو چاہیے کہ سختی سے اس پہ عمل کروائیں اور اس کی طرف دھیان دیں. یہ جو مری ہے نا جی, یہ انتہائی خوبصورت سیرگاہ, بالکل, اور ٹورزم میں اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ بڑی اہم ہوتی ہیں. ملکہ کوثار کہتے ہیں جی, ملکہ کوثار, کوہ مری. اور اس میں اس کی خوبصورتی میں یہ بڑا اس کا عمل دخل ہے ان چیزوں کا کہ وہاں پہ عمارتیں کم ہوں, جتنی بن گئی ہیں بس کروڑ. یہ بڑی ایک خوبصورت سیرگاہ ہے, پوری دنیا میں یہ پاپولر ہے. خدا کے واسطے اس کے اوپر وزن نہ ڈالیں, اس کے اوپر راش نہ ڈالیں. یہ نہ ہو کہ اتنا وزن ڈالیں کہ یہ نیچے سے اینج ہو جائے. اور اس کا مظاہرہ بھی ہوا ہے کئی دفعہ. مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ ہماری ٹیم گئی ہوئی تھی اپنا ادھر ڈرامہ کرنے کے لیے, تو میرا وہ نعیم کشمیری ہمارا آرٹسٹ ہے, وہ مجھ سے بیگ لے گیا ہوا تھا کہ میں نے کپڑے ڈالنے ہیں تو وہ دے دو. اس لیے میں زیادہ ٹینشن میں تھا کہ اللہ خیر کرے بیگ میرا صحیح سلامت واپس آ جائے. نعیم کی مجھے اتنی ٹینشن نہیں. تو مجھے کسی نے بتایا کہ بھائی جی وہ نعیم کشمیری اور عابد کشمیری صاحب وغیرہ جو جس ہوٹل میں رہ رہے تھے وہ ہوٹل گر گیا ہے. سچی مچی سارا ہوٹل ہی گر گیا. نیا ہوٹل بنا تھا اور انہوں نے اپنی طرف سے نئے ہوٹل میں جا کر رہائش کی, مگر وہ ظاہر ہے پہاڑی علاقہ ہے, وہ سارے کا سارا ہوٹل ہی نیچے گر گیا. وہ مجھے جب پتا چلا میں نے فٹافٹ فون کر کے پوچھا کہ یار میرا بیگ کتنے میں, جس پہ نعیم نے میری پھر بڑی بےزتی کی. یار حد ہو گئی ہے, تو میرا پوچھ, تو میں بچیاں کہ نہیں, تو بیگ نہ پوچھنا نہیں. تو بچے ہیں تو تو آگے دس رہے ہیں, اب بیگ تو نہیں آگے بتا سکتا نا. میں نے کہا یار یہ تمہارے ساتھ تو فون پہ بات ہو رہی ہے, اس کا مطلب ہے تم ماشاءاللہ بچ گئے. اب اس کے بعد تو بیگ کا ہی بنتا ہے. جی جی سٹرگل میں نہیں پتا چلتا. بالکل سٹرگل کر رہا ہوتا ہے بندہ تو نہیں پتا چلتا, اس وقت زیادہ بیگ کا ہی پتا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنے جو خوبصورت علاقے ہیں, جی بالکل, وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں, یہ صرف ان کا ہی فرض نہیں ہے, یہ باقی لوگوں کا بھی فرض ہے, کیونکہ سارا پاکستان ادھر جاتا ہے. سارے پاکستان کو اس سے محبت کرنی چاہیے اور اس کا خیال کرنا چاہیے. اور وہاں پہ جو لوگ بلڈنگیں بنا رہے ہیں, جو وہاں پہ ہوٹلز اپنے اور اپنے فارم ہاؤس یا اپنے وہ اپنا مکان بنا رہے ہیں, ان کو اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے. اسی طرح جیسے یار یہ میں کہتا ہوں کہ یہ لاہور میں جس طرح بہت سے علاقے تھے وہاں پہ بلڈنگیں بنانا جو ہے وہ کمرشل پلازے بنانا منع تھا, وہ بھی شروع ہو گئے تاڑا تاڑا. مجھے ایک دفعہ ایک بندے نے بڑی خوبصورت بات کی, اس نے کہا جی آپ یہ دیکھیں کہ یہ گلبرگ جو ہے یا یہ جو اس طرح کے جو دوسرے ایک دو علاقے ہیں جہاں پہ اب کمرشل بہت زیادہ پلازے بن گئے, وہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ گلبرگ بنا تھا یا یہ جو رہائشی سکیمیں جب بنتی ہیں تو وہاں پہ جو سینیٹری سسٹم ڈالا جاتا ہے, گٹر سسٹم یا جو پائپ شائپ ڈالے جاتے ہیں, وہ اس حساب سے ڈالے جاتے ہیں کہ یہاں پہ کتنے لوگوں نے رہنا ہے. ایک کوٹھی جو ہے گلبرگ کی, اگر آپ اس میں 2 کنال کی یا 4 کنال کی کوٹھی میں 8 لوگ رہ رہے ہیں تو وہ سینیٹری سسٹم جو ہے وہ اس حساب سے ڈالا جاتا ہے کہ اس پہ کتنا وزن پڑے گا, یعنی جو اخراج ہوگا وہاں سے وہ 8 لوگوں کے حساب سے ہوگا. اگر 2 کنال کی جگہ میں 8 بندے رہ رہے ہیں, ادھر پلازا بن گیا ہے تو 800 بندہ اس پلازے میں گھس گیا. اب 800 آدمی کا جو اخراج ہے وہ کیا ہے اور 8 کا کیا ہے. خدا کے واسطے کچھ سوچ سمجھ کے آپ نے اگر کمرشل کرنے ہیں یا پلازے بنانے ہیں تو پھر اس کا سینیٹری سسٹم سارا بدلے, اس کا جو پانی کا سسٹم ہے وہ سارا نیا ڈالے. اسی طرح یہ جو اپنا جگہیں ہوتی ہیں جہاں پہ بلڈنگیں بن رہی ہوتی ہیں, جیسے میں نے مری کا یہ کہا, جتنا وزن وہاں افورڈ ہوتا ہے اتنا وزن ڈالیں, یا جتنا یہاں پہ سینیٹری کا وزن افورڈ ہوتا ہے علاقوں میں
اس طرح ہی اتنی ہی لوگوں کی تعداد ادھر ہونی چاہیے، بالکل صحیح۔ یا پھر پہلے اپنے سارے سسٹم بدلے۔ بالکل صحیح۔ ناظرین، یہ تھا آج کا حسب حال، اور آج کی چھوٹی سی بات یہ کہ رشتوں میں محبت اور احتیاط بہت ضروری ہے۔ جیسے شہد کی مکھی پھول میں سے رس نکالتی ہے لیکن اسے کچھ نہیں ہونے دیتی۔ واہ، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔